दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। कौम आज ईद उल फितर मजहबी अकीदत और एहतराम से मना रही है। वज़ीर आज़म ने जाते उम्रा में नमाज ईद की अदायगी के बाद पार्टी कारकुनों से खिताब करते हुए हुकूमत के इस अज़्म का इयादा किया है कि मुल्क को दरपेश संगीन चैलेंज से निपटने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर में काबिज़ हुक्काम ने एक मरतबा फिर लोगों को नमाज के इज्तिमात के मरकज़ी मकामात पर नमाज ईद की अदायगी से रोका है। वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि हुकूमत अशिया ज़रूरिया की कीमतों पर काबू रखने की भरपूर कोशिशें कर रही है और अवाम जल्द अच्छी खबरें सुनेंगे। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि अगर शहरी मस्जिद नबवी में मजहबी जज्बात मजरूह करने के वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करना चाहें तो हुकूमत किसी किस्म की रुकावट नहीं पैदा करेगी। जर्मनी ने रूसी तेल की दरामद पर फौरी पाबंदी की मुखालफत न करने का ऐलान किया है क्योंकि यूरोपीय यूनियन रूस से तेल की दरामद पर पाबंदी की तैयारी कर रही है। और अब इन खबरों की तफसील। आज मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। मुल्क भर में तमाम शहरों, कस्बों और देहात में खुले मकामात, मसाजिद और ईदगाहों में ईद के बड़े इज्तिमात हुए। उलमाए कराम ने अपने खुतबात में ईद उल फितर की फजीलत और फ़लसफ़े पर रोशनी डाली। मुल्क की तरक्की, खुशहाली और उम्मत मुस्लिमा की फलाह बहबूद के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। वफाकी दारुलहुकूमत में ईद का बड़ा इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ, जहाँ सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और आला अहदेदारान और मुसलमान ममालिक के सिफारतकारों ने नमाज ईद अदा की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क को दरपेश संगीन मौशी चैलेंजेस से निमटने के लिए कोई कसर न छोड़ने के हुकूमत के अज़्म का इयादा किया है। जाती उम्रा में नमाज ईद की अदायगी के बाद पार्टी के कारकुनों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को एक अजीम कौम बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि वो जल्द कौम से खिताब भी करेंगे जिसमें मुल्क को दरपेश मुश्किलात पर रोशनी डालेंगे। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने हमवतनों को ईद उल फितर की मुबारकबाद देते हुए कहा है कि यह दिन ईसार, नेमतों के शुक्राने और माफ़ करने के अलावा महरूम लोगों को अपनी खुशियों में शामिल करने और उनके लिए कुर्बानी देने का मौका भी है। ईद उल फितर पर कौम के लिए अपने पैगाम में सदर ने अल्लाह ताला से दुआ की कि वो इस दिन को खुशियों और सुकून का दिन बनाए। उन्होंने अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया जिसने अहले इस्लाम को रमज़ान के मुक़द्दस महीने के दौरान इबादत की तौफ़ीक बख्शी। उन्होंने कहा कि ईद उल फितर अल्लाह ताला की तरफ से माह मुक़द्दस के दौरान अता की गई तौफ़ीक पर खुशी मनाने का दिन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम और उम्मत मुस्लिमा को ईद उल फितर की मुबारकबाद देते हुए लोगों पर जोर दिया है कि वो ईद की खुशियाँ मनाते हुए गरीब और मुस्तहिक़ अफराद से हमदर्दी करें और उनका खुसूसी ख्याल रखें। ईद उल फितर के मौके पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने के बाद हमें ईद उल फितर के इनाम से नवाजा है। उन्होंने कहा कि मेरी हुकूमत मुल्क से लोड शेडिंग के खात्मे के लिए पुरज़्म है और इस सिलसिले में तमाम मुमकिन कोशिशें बुरोकार लाई जा रही हैं। कौमी असम्बली के स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने आज इस्लामाबाद में स्वीट होम्स का दौरा किया और यतीम बच्चों में मिठाई और ईदी तकसीम की। इस मौके पर स्पीकर ने स्वीट होम्स में बच्चों को फराहम की जाने वाली खिदमात को सराहा। बर्री फ़ौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने आज ईद कंट्रोल लाइन के साथ कोटली के इलाके डूंगी में जवानों के साथ गुजारी। उन्होंने जवानों के साथ नमाज ईद अदा की। पाकिस्तान की सलामती, अमन और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। जनरल बाजवा ने अफसरान और जवानों के साथ ईद की खुशियां भी शेयर कीं। उन्होंने पुरअमन पाकिस्तान के लिए अपना किरदार अदा करने वाले तमाम शोहदा और उनके ख़ानदानों को खराज तहसीन पेश किया। कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा ने डूंगी पहुंचने पर बर्री फ़ौज के सरबराह का इस्तकबाल किया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में आज नमाज के इज्तिमात के मरकज़ी मकामात पर भारतीय हुक्काम की जानिब से आयद सख्त पाबंदियों के पेश नज़र कश्मीरी अपने पाकिस्तानी भाइयों के साथ ईद उल फितर मना रहे हैं। पाबंदियों के पेश नज़र मशहूर ईदगाह और तारीखी जामे मस्जिद श्रीनगर समेत बड़े कस्बों और शहरों में ईद की नमाज का कोई बड़ा इज्तिमा नहीं हुआ। ईद मनाने का फ़ैसला गुज़श्ता रात पाकिस्तान में मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी की जानिब से ऐलान के बाद किया गया और मकबूजा वादी की मसाजिद में लाउड स्पीकरों पर ईद के ऐलानात किए गए। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ حکومت اشیاء ضروریہ کی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہے اور لوگوں کو جلد اچھی خبریں سننے کو ملیں گی۔ آج کراچی میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک کے یوٹیلیٹی اسٹورز میں موجود آٹے اور چینی کی قیمتیں پہلے ہی کم کی جا چکی ہیں، جبکہ عام منڈی میں دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتیں کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش آنے والے واقعے کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے مفتاح اسماعیل نے انتہائی رنج و غم کا اظہار کیا اور کہا کہ تحریک انصاف کی بدتمیزی پر مبنی اور غیر مہذب سیاست نے اس دہانے پر پہنچایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنے بچوں کو آداب سکھانا اور اپنے کارکنان کو سیاسی رویے سمجھانا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ گزشتہ حکومت کے بدعنوانی کے مقدمات کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں مفتاح اسماعیل نے کہا کہ تحقیقات جاری رہیں گی اور بدعنوان افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے تمام مقدموں کی پیروی کی جائے گی۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ اگر شہری مسجد نبوی میں مذہبی جذبات مجروح کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کرنا چاہیں تو حکومت کسی قسم کی رکاوٹ نہیں پیدا کرے گی۔ آج فیصل آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے کوئی مقدمہ دائر نہیں کیا اور نہ ہی کسی کو مقامات مقدسہ کے تقدس کو پامال کرنے والوں کے خلاف شکایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت سابقہ حکومت کی جانب سے شروع کیے گئے ترقیاتی منصوبوں پر عمل درآمد میں کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کر رہی، بلکہ پاکستان کی خوشحالی کی خاطر تمام ترقیاتی منصوبوں پر کام دوبارہ شروع کیا جائے گا۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے کہا ہے کہ حکومت یتیم بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہی ہے کیونکہ یہ پوری قوم کے بچے ہیں۔ انہوں نے یہ بات آج لاہور میں دارالشفقت میں منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا چاہیے کیونکہ انہوں نے ہمیں یتیموں کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کرنے کی تعلیم دی ہے۔ حمزہ شہباز شریف نے دارالشفقت میں مقیم یتیم بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے۔ یورپی یونین کے وزرائے توانائی کا ہنگامی اجلاس برسلز میں ہوا ہے، جس میں روس سے تیل کی درآمدات اور پولینڈ اور بلغاریہ ماسکو کی جانب سے گیس کی فراہمی منقطع کرنے کے حوالے سے روس کو مشترکہ جواب دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ادھر جرمنی نے اعلان کیا ہے کہ وہ روسی تیل کی درآمد پر پابندی کی کوئی مخالفت نہیں کرے گا۔ محققین، انسانی حقوق کے کارکنوں اور سابق اعلیٰ بیوروکریٹس نے بھارت میں اسلام مخالف پروپیگنڈے کی بڑھتی ہوئی لہر پر تشویش ظاہر کی ہے۔ پیو ریسرچ سینٹر کے مطابق بھارت میں 21 کروڑ 30 لاکھ مسلمان مقیم ہیں، جو اس کی کل 1 ارب 38 کروڑ کا 15.5% ہیں۔ ترکی کے خبر رساں ادارے انوڈولو نے نئی دلی میں پالیسی ریسرچ سینٹر کے ایک سیاسی محقق آصف علی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ مسلمان مخالف سرگرمیاں نفرت انگیز مباحثے، فرقہ واریت اور تشدد بھارتیہ جنتا پارٹی کی سہولت کاری کا نتیجہ ہے۔ انوڈولو نے آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کے صدر نوید احمد کے ان الفاظ میں بھارت میں اقلیتوں کی صورتحال تشویشناک ہے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت میں اقلیتوں کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے اور انہیں ثانوی درجے کے شہریوں کا درجہ دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس رجحان سے ملک کی بدنامی ہو رہی ہے۔ ریڈیو پاکستان لاہور میں بلیٹن کے فوراً بعد وزیر اعظم کی لاہور میں مصروفیات سے متعلق ایک رپورٹ اپنے قومی نشریاتی رابطے پر نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، اسلام آباد، بالائی وسطی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ملک کے دوسرے علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 37، کراچی 35، پشاور 34، کوئٹہ اور گلگت 27، مری 22 اور مظفر آباد 28 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لیہ، پلوامہ، بارہمولہ، اننت ناگ اور شوپیاں میں مطلع بر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قوم آج عید الفطر مذہبی عقیدت اور احترام سے منا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے جاتی عمرہ میں نماز عید کی ادائیگی کے بعد پارٹی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے حکومت کے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ ملک کو درپیش سنگین چیلنجز سے نمٹنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں قابض حکام نے ایک مرتبہ پھر لوگوں کو نماز کے اجتماعات کے مرکزی مقامات پر نماز عید کی ادائیگی سے روکا ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ حکومت اشیاء ضروریہ کی قیمتوں پر قابو رکھنے کی بھرپور کوششیں کر رہی ہے اور عوام جلد اچھی خبریں سنیں گے۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ اگر شہری مسجد نبوی میں مذہبی جذبات مجروح کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کرنا چاہیں تو حکومت کسی قسم کی رکاوٹ نہیں پیدا کرے گی۔ جرمنی نے روسی تیل کی درآمد پر فوری پابندی کی مخالفت نہ کرنے کا اعلان کیا ہے کیونکہ یورپی یونین روس سے تیل کی درآمد پر پابندی کی تیاری کر رہی ہے۔
خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔